اللہ کی، دنیا میں خیر بھی آئے تعریف اللہ کی، شر بھی ہمارے اوپر آئے جو کہ آزمائش ہے تعریف اللہ کی، تعریف اللہ کی یاد رکھیں چاہے حالات سے ہم جو بھی گزر رہے ہو. الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریف اس اللہ کے لیے جو سارے عالم کا عالم سے مراد ہر وہ چیز جو ایگزسٹنس میں، ہر وہ چیز جو وجود میں، انسانوں کا عالم، جنوں کا عالم، فرشتوں کا عالم، کیڑے مکوڑوں کا عالم، مچھلیوں کا عالم، جانوروں کا عالم، چرند پرند کا عالم، تمام چیزیں جو کچھ ہے، کائناتوں کا عالم یاد رکھیں، لا تعداد کائنات جو اللہ نے، تمام عالموں کو آپ دیکھیں تو آپ تعجب کریں گے. تمام تعریف ہے اس اللہ کے لیے سارے عالم کا رب ہے، ان سب کو بنانے والا ہے، اس لیے کہ اگر اس عالم پہ کوئی غور کرے نا تو بنانے والے کی ذات پر خود ایمان لاتا ہے، جتنی چیزیں اس نے بنائی ہیں.